अस्सलाम वालेकुम दोस्तों और साथियों, कहिए क्या हाल है। आज मैं एक बहुत ही अहम मसले पर बात करने के लिए आई हूँ और ये मसला आजकल हर एक को पेश आ रहा है क्योंकि ये मानसून का मौसम है और पौधों में पानी ज़्यादा पड़ जाता है। पौधों के साथ जहाँ पौधे बारिश के होने से खुश होते हैं, वहाँ कुछ पौधों के साथ मसले भी पेश आते हैं। ये मेरे बाग का वो हिस्सा है जो बारिश में इनका कुछ नहीं बिगड़ा, इनको पानी इनकी ज़रूरत के मुताबिक मिल गया एंड दे आर लिविंग हैप्पीली, कि ये खुश हैं और फल फूल रहे हैं। तो ये मैं आपको दिखा रही हूँ कि ये पूरा हिस्सा मेरा बाग का बहुत अच्छे से ग्रो कर रहा है और इनके साथ कोई मसला मेरे लिए पैदा नहीं हुआ। लेकिन कुछ पौधों के लिए मसला हो गया है। जैसे इसको आप देख रहे हैं, इसके पत्ते, इस करोटन के पत्ते और कुछ और दूसरी चीज़ टर्निंग येलो, या ये पत्ते पीले पड़ रहे हैं। तो ये तो खैर एक दो पत्ते इसके पीले हुए थे क्रोटन के, जो नेचुरल प्रोसेस है। लेकिन मैं आपको अपने बाग के उस हिस्से की तरफ ले चलती हूँ जो बहुत ज़्यादा अफेक्टेड हुआ है और मैं आपको बताती हूँ और इसके रेमेडी का तरीका भी बताती हूँ कि इसका ट्रीटमेंट क्या हो। मसलन ये स्वीट पोटैटो वाइन देखिए, इसके पत्ते जगह जगह से येलो हो गए हैं। ये नाग चंपा के पत्ते येलो हो रहे हैं, पड़ गए हैं, झुक गए हैं। एक डंडी टूट करके नीचे गिरी हुई है। ये नाग चंपा का तकरीबन अच्छा खासा हिस्सा पत्ते इसके पीले पड़ गए हैं और हैबिस्कस के इस दरख्त के इस पौधे के पत्ते भी पीले पड़ रहे हैं, जबकि ये मौसम हैबिस्कस के ग्रो करने का है। इसमें फूल भी नहीं निकल रहे हैं और पत्ते भी इसके झड़ते जा रहे हैं। तो इसकी वजह क्या है? इसकी वजह आमतौर पर पत्तों के पीले पड़ने की वजह 6 होती हैं। पहली वजह तो ये है कि इनमें ग़िज़ाइयत की कमी हो गई है। बारिश बहुत तेज़ हुई और गमले की मिट्टी बह गई और इसके अंदर जो इनको ज़रूरी ग़िज़ाइयत थी वो भी साथ साथ बह गई और पौधों की जड़ें इनको नहीं एब्ज़ॉर्ब कर सकी, नहीं जज़्ब कर सकी। इनकी ग़िज़ाइयत जैसे ज़िंक है, कैल्शियम है, पोटाशियम है, आयरन है, माइक्रो न्यूट्रिएंट है, ये सब इनके साथ बह गए बारिश के पानी के साथ और ज़मीन इनकी, गमले की मिट्टी इनकी बंजर हो गई। दूसरी वजह ये हुई कि बारिश बहुत ज़्यादा हुई। बारिश का ज़्यादा होना या खुद आपका पानी ज़्यादा डाल देना, ड्रेनेज सिस्टम का सही ना होना, लॉक हो जाना, वाटर लॉगिंग हो जाना, तो ये चीज़ भी पौधों के पत्तों को पीला कर देती है और ख़ास तौर पर हैबिस्कस और नाग चंपा के पत्तों को। तीसरी इनकी ख़राबी ये है कि या तो इनको सनलाइट सही तरीके से नहीं मिली, लेकिन मेरे पास तो ये सनलाइट में है और कम से कम 5 घंटे ये जो है सूरज की रोशनी में रहते हैं। चौथी वजह ये है कि इनको सही तरीके से इनकी प्रूनिंग नहीं की गई और इन पर जो है पेस्ट अटैक हो गया। तो मिलीबग का या दूसरे चीज़ों का अटैक हो गया, जिसकी वजह से ये पनप नहीं पा रहे हैं। और इसके बाद जो वजह हो सकती है वो वजह ये हो सकती है कि इनका डॉर्मेंसी पीरियड है। लेकिन ये मौसम गर्मा है, जून की आखिरी तारीखें हैं और इनके डॉर्मेंसी का ये ज़माना नहीं है, बल्कि इनके फुल ग्रोथ का ज़माना है। जब मानसून का मौसम आता है तो पौधों पे फूल निकलते हैं, कलियाँ निकलती हैं, इनकी ग्रोथ अच्छी हो जाती है। लेकिन अगर ये सब चीज़ें हो रही हैं आपके पौधों के साथ कि इनको पानी बहुत ज़्यादा मिल गया है, इनमें ग़िज़ाइयत की कमी हो रही है, इनको सनलाइट प्रॉपर नहीं मिल रही है, या फिर ये कि इनमें जो है दूसरी जो है पेस्ट अटैक हो गया है,
تو پھر اس کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ آپ ان کو سب سے پہلے تو ان کی غذائیت کی کمی کو دور کرنے کی کوشش کریں، اور اس کی سب سے بہترین ترکیب یہ ہو سکتی ہے غذائیت کی کمی کو دور کرنے کی کہ آپ چند لوہے کی زنگالود کیلیں اور ایسی لوہے کی کچھ چیزیں لے لیں اور ان کو ایک دن پانی میں بھگو کر کے رکھیں، اور برش سے اچھی طرح ان کی ذرا سا اس گھس لیں یا رگڑ لیں۔ ان کا پانی جو نکلے گا وہ تقریباً ڈارک براؤن کلر کا ہوگا۔ ایک دن اس کو اسی طریقے سے پانی میں ڈوبا رہنے دیں، اور اس کے بعد اس پانی کو تھوڑا تھوڑا کر کے ان پودوں میں ڈال دیں۔ تیسری یہ کہ ایک اور وجہ جو میں بتانا بھول گئی کہ ری پوٹنگ کی وجہ سے بھی درخت اسٹریس میں آ جاتے ہیں پودے، اور اپنے پتوں کو یلو کرنا شروع کر دیتے ہیں، جیسے میرے اس فرن کے ساتھ ہوا۔ اس کی میں نے ری پوٹنگ کی تو اس کے کچھ پتے خراب ہونے لگے۔ تو آپ اس کا اچھا، اگر پانی بہت زیادہ ہو گیا ہے، واٹر لاگنگ ہو گئی ہے، تو آپ ان کے ڈرینیج ہول کو چیک کر لیجئے اور پانی دینا بند کر دیجئے۔ اس وقت تک ان کو پانی نہیں دیں جب تک کہ ان کی اوپری سطح 1.5 انچ تک خشک نہ ہو جائے، اور اس کے بعد ہی پھر آپ ان کو پانی دیں۔ اس کے بعد نیوٹرینٹ کی کمی کا بھی ہو گیا، پانی کا بھی ہو گیا۔ اگر آپ کے پودے کو سورج کی روشنی صحیح نہیں مل رہی ہے تو ان کو کم از کم 5 گھنٹے کے لیے سورج کی روشنی ضرور دیں، اس لیے کہ سورج کی روشنی سے بھی پودے کلوروفل بناتے ہیں، جو ان کی غذائیت کا اہم جز ہے اور جو ان کو گرین کرتے ہیں۔ اگر ایسی کوئی صورتحال ہو گئی ہو جیسے کہ میرے ساتھ ہوئی ہے، تو ان کے پتوں کو پہلے تو پیلے پتوں کو سارے نکال دیجیے۔ آج میں ان کے ساتھ یہی کروں گی۔ یہ اس وقت صبح کا وقت ہے، بہت تیز دھوپ ہے، تو شام میں ان کے پیلے پتے سارے نکال دوں گی، اور اس کے بعد ان کو پیسٹ کنٹرول، نیم آئل سب سے بہترین چیز ہے، نیم آئل۔ تو ان کو نیم آئل کا اسپرے ہفتے میں 1 بار کیجیے، اس سے ان کے پیسٹ مر جائیں گے۔ ایک اور صورتحال جو غذائیت کی کمی کا ہوتا ہے، نیچرل کھاد دیجیے، کمپوسٹ دیجیے۔ میں نے زنک کی کیلوں کا نسخہ تو آپ کو بتایا، یہ بہت اچھا ہے۔ ایسپرین بھی آپ دے سکتی ہیں پانی میں گھول کر کے۔ انڈے کے چھلکے سے بھی ان کو کیلشیم مل جائے گا۔ چائے کی پتی کا پانی دیجیے، اور اس کے بعد ان کو کمپوسٹ کھاد دیجیے، 1 مٹھی کمپوسٹ کھاد دیجیے، جس سے ان کی گرینری کچھ دنوں کے بعد لوٹ آئے گی۔ اگر آپ ایسا نہیں کریں گی تو ایک ایک کر کے پتے پیلے ہونے شروع ہوں گے، اور پودا پھر مرنا شروع ہو جائے گا، اور پھر کفِ افسوس مرنے کے سوا کچھ نہیں رہے گا۔ تو آپ اس کو غنیمت جانیے۔ اس سے پیشتر کہ اگلا مانسون آئے، اپنے پودوں کے نیچے، اپنے گملوں کے نیچے کوئی پتھر رکھ دیجیے تاکہ واٹر لاگنگ نہ ہونے پائے۔ میری غلطی یہ تھی کہ یہ گملے زمین پر، فرش پر ڈائریکٹ رکھے ہوئے تھے اور پانی بہہ نہیں سکا، تو ان کے نیچے پتھروں کا فرش، بجری کا فرش، موٹی موٹی بجری، موٹے موٹے کنکر یا جو سی راک ہوتے ہیں وہ بچھا دیجیے، اور ان کے اوپر گملوں کو رکھیے، تو پھر جو ہے ان کا پانی بہت آسانی سے نکلے گا۔ اور گملوں کو لبریز مت کر دیجیے مٹی سے، بہنے کے لیے، پانی کو بہنے کے لیے جگہ رکھیے، تاکہ جو ہے یہ صحیح طریقے سے زیادہ پانی کا اخراج کر سکیں۔ اگر آپ نے ان سب چیزوں پر عمل کیا تو امید ہے کہ آپ کے پودے صحیح رہیں گے اور یلو نہیں ہوں گے۔ تو میں نے اس ویڈیو میں آپ کو بہت کام کی چیزیں بتائی ہیں۔ میری اس ویڈیو کو شیئر کیجیے، سبسکرائب ضرور کیجیے پلیز۔ میں اپنی ہر ویڈیو میں آپ سے ریکویسٹ کرتی ہوں کہ میری ویڈیو کو ضرور سبسکرائب کیجیے، شیئر کیجیے، لائک کیجیے، اپنے کمنٹس دیجیے، اور کوئی مسئلے مسائل ہو تو کمنٹ میں لکھ کر کے آپ مجھ سے پوچھ بھی سکتے ہیں۔ تو نیکسٹ ویڈیو کے لیے، جب تک کے لیے خدا حافظ، پھر ملیں گے انشاءاللہ۔